बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी जंग का आगाज़ हो गया है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और चीफ जस्टिस गुलजार अहमद आमने सामने हैं और इस जंग के अंदर बाज़ मुलाजिम सहाफ़ी भी कूद पड़े हैं। डेफिनेटली वो मुलाजिम सहाफ़ी जिन्हें नवाज़ लीग के मीडिया सेल के साथ साथ मीडिया व्हाट्सएप ग्रुप के साथ साथ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की हिमायत भी हासिल है और बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक मर्तबा फिर उसी किस्म का माहौल पैदा करने की कोशिश की जा रही है जो कि 90 की दहाई में साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की ईमा पर चीफ जस्टिस सजाद अली शाह के खिलाफ पैदा किया गया था और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला भी किया गया था। मौजूदा चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के खिलाफ भी उसी किस्म का माहौल जो है वो पैदा करने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों, बैकग्राउंड इसका कुछ यूं है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तकसीम का तासुर गहरा हुआ था। 2-3 वाक़यात से पहला बड़ा वाक़या था जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ रेफरेंस का। उस हवाले से जो 2 बेंचेस के फैसले आए उनसे ये जाहिर हो गया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किस तरह से तकसीम है और कैसे कुछ जजेस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ अलाइन हैं और बाकी जो जजेस हैं वो आइनी और कानूनी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद के साथ आइनी और कानूनी राय अपनी रखते हैं। दूसरा अहम तरीन मामला जनाब आया सुप्रीम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसके अंदर जनाब जजेस की तैनाती के हवाले से एडहॉक जजेस की तैनाती या फिर जो 3 नए जज तैनात होने थे। जजेस की तादाद सुप्रीम कोर्ट में आइनी और कानूनी तौर पर 17 पूरी करने के लिए, क्योंकि जजेस रिटायर हो रहे थे। जस्टिस फैसल अरब रिटायर हुए, फिर जस्टिस मंजूर मलिक रिटायर हुए और कल जो है वो जस्टिस मुशीर आलम भी जो हैं वो रिटायर होने जा रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में ये तकसीम मजीद गहरी हुई। कैसे हुई उसकी तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। कैसे आने वाले जो चंद दिन हैं अगस्त और सितंबर के महीने ये इंतहाई अहम है। हुकूमत जो है वो तैयारी में है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ एक और रेफरेंस लाने की या उनके खिलाफ जो नज़रसानी अपील थी उस नज़रसानी के ऊपर एक और नज़रसानी लाने की। और इस हवाले से आइनी और कानूनी माहिरीन की जो राय है वो भी ली जा रही है। मामला सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर मौजूद है, लेकिन इस दौरान जो अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई जिनसे ये नज़र आ रहा है कि कितने कॉन्शियस हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, उनके हामी जज और इसके साथ साथ जनाब पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अरकान और ओहदेदार। ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रख रहे हैं। पहले 2 बड़ी डेवलपमेंट्स जान लें। एक बड़ी डेवलपमेंट ये है कि तमाम तर मुखालफत के बावजूद जो कि कुछ लोगों की जानिब से की जा रही थी, पाकिस्तान बार कौंसिल के, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के और बाज़ राय के मुताबिक जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और उनके साथ अलाइन जजेस के हवाले से भी वो थी जनाब तैनाती जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की जो सुप्रीम कोर्ट में नए जज के तौर पर तैनात किए गए और सिंध हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट पर ये 5वें नंबर पर थे और इनकी सीनियरिटी पर जो इनकी तैनाती है इन पर एतराज़ किया गया था। लेकिन जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने आज सुप्रीम कोर्ट के जज का बाकायदा तौर पर हलफ उठा लिया है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 पूरी हो गई है। लेकिन कल जब जस्टिस मुशीर आलम रिटायर होंगे तो एक मरतबा फिर जो तादाद है वो 16 हो जाएगी और उसके लिए सिफारिश की गई है लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी पर मौजूद जो 4थे नंबर पर हैं खातून जज जस्टिस आयशा मलिक, उनको लाया जाए। इस मामले की तफसीलात जो है वो आपके सामने रखेंगे। आज जनाब जब ये हलफ बर्दारी की तकरीब सुप्रीम कोर्ट में हुई जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की, तो चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने हलफ लिया जिसमें जजेस, सरकारी लॉ अफसरान, वकला और अदालती स्टाफ ने शिरकत की। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार का कोई भी ओहदेदार तकरीब में शरीक ना हुआ। यहाँ से आप बुक्स का अंदाज़ा कर सकते हैं। सुप्रीम जुडिशल कमीशन ने जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की तकर्री की जो है वो सिफारिश की थी और आइनी और कानूनी तरीके से उनकी तकर्री हुई। माजी में ऐसी मिसालें मौजूद हैं जो ख़ास तौर पर जस्टिस आसिफ सईद खोसा और दीगर जस्टिस के हवाले से कि वो सीनियरिटी में पहले नंबर पर नहीं थे लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट में उनकी तैनाती हुई। आइनी और कानूनी तौर पर इसमें कोई रुकावट नहीं थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार कौंसिल, जस्टिस फ़ाइज़ ईसा और उनके बाज़ हामी जजेस और इसी तरह बाज़ मुलाजिम साफ़ी और बाज़ जो मीडिया ग्रुप हैं वो जनाब उन्होंने बाकायदा एक प्रोपेगेंडा शुरू कर रखा था, लेकिन ये तैनाती होकर रही। दूसरा जनाब जो मामला था बलूचिस्तान हाई कोर्ट
کورٹ سے چیف جسٹس جمال خان مندوخیل کی بھی تعیناتی ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، اور قاضی فائز عیسیٰ کے 7 سال بعد، یعنی آخری تعیناتی بلوچستان ہائی کورٹ سے قاضی فائز عیسیٰ کی ہوئی تھی، ان کے 7 سال بعد جو ہے وہ جسٹس جمال خان مندوخیل جو کہ چیف جسٹس تھے بلوچستان ہائی کورٹ کے، ڈیفینیٹلی اس لیے ان کی تقرری پر، ان کی تعیناتی پر کوئی اعتراض نہیں ہوا، ایک تو وہ بلوچستان سے تھے اور دوسرے پھر وہ چیف جسٹس بھی تھے، وہ آئے سپریم کورٹ کے اندر، اور پھر جناب سندھ ہائی کورٹ سے جسٹس محمد علی مظہر آئے، جن کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ ان سے پہلے چیف جسٹس احمد علی شیخ، جسٹس عرفان سعادت خان، جسٹس عقیل احمد عباسی اور جسٹس حسن اظہر مرزا کو کنسیڈر کیا جانا چاہیے تھا، یہ بعض لوگوں کی رائے تھی۔ لیکن اسی دوران ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ چیف جسٹس احمد علی شیخ جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، انہیں ایڈ ہاک جج لگانے کے لیے بھی سپریم جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے اس کے سامنے معاملہ آیا، جو کہ آئین کے آرٹیکل 175(a) کے تحت جو ہے ججز لگانے کا اختیار ہے جس کے پاس، اور وہاں پر جناب معاملہ کیونکہ 9 ارکان ہوتے ہیں تو 5 لوگوں نے جو ہے وہ ان کی تعیناتی کی سفارش کی ایڈ ہاک جج کے طور پر، 4 نے مخالفت کی۔ اس کی تفصیلات کچھ یوں ہے کہ چیف جسٹس گلزار احمد، جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس مشیر عالم اور وزیر قانون فروغ نسیم اس معاملے کے حق میں تھے کہ ایڈ ہاک جج لگایا جا سکتا ہے، جبکہ ان کی مخالفت کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، جسٹس مقبول باقر نے، جو بعض دوسرے کیسز میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلوں کے ساتھ الائن رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جسٹس ریٹائرڈ دوست محمد خان جو کہ ریٹائر جج بھی ایک جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے رکن ہوا کرتے ہیں، اور ساتھ میں اختر حسین پاکستان بار کونسل کی جو نمائندگی کر رہے تھے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر، ان 4 لوگوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نہیں لگایا جا سکتا، لیکن اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے پھر مشروط رائے سامنے آئی کہ لگا لیں، جو ہے وہ ان کی رائے لے کر چیف جسٹس احمد علی شیخ کی، اور اس طرح سے 4 کے مقابلے میں 5 ووٹوں سے ان کی تعیناتی کے حوالے سے سفارش کی گئی، لیکن پھر چیف جسٹس احمد علی شیخ نے معذرت کر لی، تو اس کے بعد پھر معاملہ آیا دوبارہ جسٹس محمد علی مظہر کا، اور ان کی تعیناتی جو ہے وہ مخالفت کے باوجود، جو کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور پاکستان بار کونسل تھی، چیف جسٹس اور دیگر ارکان نے ان کی تعیناتی کی سفارش کی، اور بالآخر آج جو ہے وہ انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کا جو حلف ہے وہ اٹھا لیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جسٹس مشیر عالم جو ہے وہ کل ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ججز کی تعداد 16 ہو جائے گی، اور اس کے بعد جس تعیناتی کی سفارش کی گئی ہے ان کی خالی نشست پر وہ ہیں جناب لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک، جو سینیرٹی لسٹ میں 4تھے نمبر پر ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر ان کی سینیرٹی لسٹ کے حوالے سے بھی کوئی کوشچن سامنے نہیں آیا۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے جو جسٹس ہیں محمد علی مظہر، ان کی تعیناتی کے حوالے سے جو ہے وہ کوشچن سامنے آ رہے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر کیونکہ ان کی جو تعیناتی ہے وہ جسٹس منظور ملک کی خالی نشست کے اوپر ہو رہی ہے۔ جسٹس منظور ملک وہ ہیں جنہوں نے اپنا مائنڈ چینج کیا تھا، فیصلہ چینج کیا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں۔ پہلے انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ دیا تھا، لیکن نرثانی اپیل میں انہوں نے ان کے حق میں فیصلہ دیا تھا، اور ان کے خلاف جو ایف بی آر میں معاملہ گیا تھا اس ایف بی آر کو اس معاملے سے روک دیا تھا۔ اس کے بعد جو ہے وہ اس تعیناتی کے اوپر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے حامی جج صاحبان جو تھے وہ زیادہ کانشیس تھے، پاکستان بار کونسل زیادہ کانشیس تھی، جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے وہ زیادہ کانشیس تھی، لیکن ججز کی جانب سے جو ہے وہ سٹینڈ لینے کے بعد، چیف جسٹس کی جانب سے سٹینڈ لینے کے بعد تعیناتی ہوگی جسٹس محمد علی مظہر صاحب کی۔ آج انہوں نے جو ہے وہ حلف بھی اٹھا لیا، اور ایک اور اہم ترین معاملہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ بینچ جو تشکیل دیے گئے ہیں رواں ہفتے کے لیے چیف جسٹس گلزار احمد صاحب کی جانب سے 5 بینچ جو کہ کیسز کی سماعت کریں گے، اس میں پہلے بینچ میں چیف جسٹس گلزار احمد کے ساتھ جسٹس مظاہر علی نقوی شامل ہیں، دوسرے بینچ میں جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منیب اختر اور جسٹس جمال خان مندوخیل جو نئے جج تعینات ہوئے وہ شامل ہیں، تیسرے بینچ میں جسٹس مقبول باقر، جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس امین الدین شامل ہیں، چوتھے بینچ میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس یحییٰ آفریدی شامل ہیں، پانچویں بینچ میں جسٹس سجاد علی شاہ اور جسٹس قاضی امین شامل ہیں۔ جبکہ اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ 20 اگست کے بعد بینچ نمبر 3 جو ہے اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس مظہر عالم خان میاں خیل کیسز سنیں گے۔ اسی دوران جو ایک اور اہم ترین معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کسی بینچ میں شامل نہیں ہیں، اور جسٹس سردار طارق مسعود بھی اس ہفتے کے لیے کسی بینچ میں شامل نہیں ہیں۔ یہاں سے آپ جو ہے وہ تمام تر چیزوں کا جو اندازہ ہے وہ اچھی طرح سے لگا سکتے ہیں۔ جسٹس مشیر عالم کل ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، اور جسٹس محمد علی مظہر نے آج
اپنا حلف جو ہے وہ اٹھا لیا ہے۔ تو یہ تھی جناب تازہ 3 تفصیلات سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے، کیسے وہ تقسیم گہری ہو گئی ہے، کیسے کھل کر اب سامنے آ گئے ہیں جسٹس قاضی فائز صاحب اور ان کے حامی جج صاحبان جو ہیں وہ چیف جسٹس گلزار احمد اور ان کے حامی جج صاحبان کے مقابلے میں، اور ملازم صحافی بھی اس معاملے میں کود پڑے ہیں، ان کی جانب سے پروپیگنڈا بھی جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے۔ اس حوالے سے جو بھی تازہ 3 تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔